जय मसीह की। वेलकम बैक। खुदा की हम्दो सिताइश और प्रस्तश के बारे में हम हमदोसना.com रेडियो पर खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से सीख रहे हैं। खुदावंद की हम्द करने की वजूहात के बारे में हम पाक कलाम में से 13 हवाले देखेंगे। पहला है खुदा की अज़मत और शान के बायस, यसाया 24 बाब और उसकी 14 आयत। खुदा के जलाल के बायस, ज़बूर 138 और उसकी 5 आयत। खुदा की मुमताज़ी के बायस, ज़बूर 148 और उसकी 13 आयत। चौथी है खुदा की बुजुर्गी के बायस, ज़बूर 145 और उसकी 3 आयत। पांचवी है खुदा की पाकीज़गी के बायस, खरूज 15 और उसकी 11 आयत। छठी है खुदा की हिकमत के बायस, दानियल 2 बाब और उसकी 20 आयत। सातवीं है खुदा की कुदरत के बायस, ज़बूर 21 और उसकी 13 आयत। आठवीं है खुदा की शफ़क़त के बायस, उसकी हम और प्रस्तश और शुक्रगुजारी, ज़बूर 107 और उसकी 8 आयत। नौवीं है खुदा की रहमत के बायस, दूसरा तवारीख और उसकी 20 बाब और उसकी 21 आयत। खुदा की मेहरबानी और सच्चाई के बायस, ज़बूर 138 और उसकी 2 आयत। 11वीं है खुदा की वफादारी और सच्चाई के बायस, उसकी हम, यसाया 25 बाब और उसकी पहली आयत। 12वीं है खुदा की मुहैया करदा नजात के बायस, लूका पहला बाब और उसकी 68 और 69 आयत। 13वीं है खुदा के अजीब कामों के बायस, ज़बूर 150 और उसकी 2 आयत। खुदावंद की सिताइश, हमदो सिताइश और प्रस्तश किस तरह की जाए। हम कलीसिया में या कांग्रीगेशन में और चर्च में मुख्तलिफ साज़ों को बजाकर खुदा की हमदो सिताइश और प्रस्तश में अपना हिस्सा अदा करते हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ साज़ों का जिक्र है। ज़बूर 149 में लिखा हुआ है, वो दफ और सितार पर उसकी मदासराई करें। जैसा कि आप सुन रहे हैं बैकग्राउंड में सितार और तबला बज रहा है। उसकी बड़ी अज़मत के बायस, जैसा कि हमने अभी सीखा कि उसकी हमद करें। नसिंगे की आवाज़, ये खुदा की हमद में इस साज़ को इस्तेमाल किया जाता है। बरबत और सितार पर उसकी हमद करें। तफ बजाते और नाचते हुए उसकी हमद करो। तारदार साज़ों और बांसुरी के साथ उसकी हमद करें। बुलंद आवाज़ झांझ के साथ उसकी हमद करें। ज़ोर से झनझनाती झांझ के साथ उसकी हमद करें। और हम खुदावंद के घर में उसके ये साज़ इस्तेमाल करते हुए हम खुदावंद की हम और प्रस्तश में अपना किरदार अदा करते हैं। दूसरा तवारीख उसका 30 बाब और उसकी 21 आयत में लिखा है, लावी और कहन बुलंद आवाज़ के बाजों के साथ खुदावंद के हुजूर गा गा कर हर रोज़ खुदावंद की हम करते रहे। यानी ये सब साज जो है हम बजाकर खुदावंद के हुजूर उसकी हमद व सिताइश करते हैं। खुदावंद की हमद व सिताइश किस तरह की जाए, मैं इसके कुछ हवाले आपको बताऊंगा। अक्ल से, ज़बूर 47 और उसकी 7 आयत। अक्ल से मदासराई करो, यहाँ पर ये हमें खुदा उनका ज़िंदा पाक कलाम सिखाता है। जान से, ज़बूर 103 और उसकी पहली आयत। आए मेरी जान खुदा उनको मुबारक कहे और जो कुछ मुझ में उसके कद्दूस नाम को मुबारक कहे। जैसे कि पहले मैंने आपको बताया और खुदा उनके कलाम से हम सीख रहे हैं कि हम खुदा उनको मुबारक और पाक और ज़ीम कहकर हम खुदा की हम करते हैं पूरे दिल से। ज़बूर 9 बाब और उसकी पहली आयत। मैं अपने पूरे दिल से खुदा उनके शुक्रगुजारी करूँगा होंठों से। ज़बूर 63 और उसकी 3 आयत। मेरे होंठ तेरी तारीफ़ करेंगे मुँह से। ज़बूर 51 और उसकी 15 आयत। मेरे मुँह से तेरी सिताइश निकलेगी पूरा दिन भर। यानी ये फिर होंठों से इसकी दूसरी आयत है। ज़बूर 70 और उसकी 8 आयत हम देखते हैं, मेरा मुंह तेरी सिताइश से और तेरी तारीफ से दिन भर पुर रहेगा।
یعنی بھرا رہے گا۔ جے مسیح کی مسرت سے چھٹی آیت ہے زبور 63 یعنی 63 زبور اور اس کی 5 آیت، اور میرا منہ مسرور لبوں سے تیری تعریف اور ستائش کرے گا۔ 7ویں خوشی سے دوسرا تواریخ 29 باب اور اس کی 30 آیت، انہوں نے خوشی سے مدح سرائی کی اور سر جھکائے اور سجدہ کیا، صرف بے دلی سے حمد و ستائش نہیں بلکہ خوشی سے اور دل کی گہرائیوں سے ہم خدا ان کی حمد کریں۔ 8ویں ہے شکر گزاری سے زبور 147 اور اس کی 7 آیت، خداوند کے حضور شکر گزاری کا گیت گاؤ۔ 9ویں ہے مسلسل یعنی یہ کنٹینیو سلسلہ ہے، زبور 71 اور اس کی 6 آیت، سو میں صدا تیری ستائش کرتا رہوں گا، صدا ہمیشہ کنٹینیو پروسیس ہے یہ۔ 10ویں ہے ساری عمر، زبور 104 اس کی 33 آیت، میں عمر بھر خداوند کو مبارک کہوں گا اور اس کی تعریف میں گاؤں گا۔ 11ویں ہے اور بھی زیادہ، یعنی کل سے ہم نے آج زیادہ اس کی ہم پرستش و ستائش کرنی ہے، زبور 71 اس کی 14 آیت، لیکن میں ہمیشہ امید رکھوں گا اور تیری تعریف اور بھی زیادہ کیا کروں گا۔ ہماری عمر جتنی زیادہ ہوتی ہے اتنی ہی قابل ستائش چیزیں ہمیں ملتی جاتی ہیں۔ پھر ہم نے جیسے پہلے سیکھا دوسرا تواریخ اور اس کا 30 باب اور اس کی 21 آیت میں لاوی اور کہن بلند آواز کے باجوں کے ساتھ خدا ان کے حضور گا گا کر ہر روز خدا کی ہم کیا کرتے تھے۔ ہمیں بیماری اور مصیبت، تندرستی اور خوشحالی میں اس کی ستائش کرنی چاہیے۔ ہمیں ہر چیز اور ہر بات کے لیے خداوند کی حمد و ستائش کرنی چاہیے۔ فلپیوں 4 باب اور اس کی 6 آیت کہتی ہے سچا مسیحی وہ ہے جو آنسوؤں کے طوفان کے دوران بھی خداوند پر بھروسہ رکھتا اور اس کی حمد و ثنا کرتا ہے۔ اتنا جان رکھنا ہی کافی ہے کہ خدا ہر بات سے بھلائی پیدا کرتا ہے۔ رومیو 8 باب اور اس کی 28 آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پولس اور سیلاس جب قید میں ہیں تو بھی وہ خداوند کی حمد کر رہے ہیں اور بڑا معجزہ ہوتا ہے اور خدا ان کی ساری مشکل سے اور ان کی قید سے ان کو رہائی دیتا ہے۔ ہم پڑھتے ہیں اعمال کی کتاب اور اس کا 16 باب اور اس کی 24 آیت، اس نے ایسا حکم پا کر انہیں اندر کے قید خانہ میں ڈال دیا، یعنی پولس اور سیلاس کو، اور ان کے پاؤں کاٹھ میں ٹھونک دیے۔ آدھی رات کے قریب پولس اور سیلاس دعا کر رہے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے اور قیدی سن رہے تھے کہ یکا یک بڑا بھونچال آیا، یہاں تک کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی اور اسی دم سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں کھل گئی۔ ہاللویا! بندھن ٹوٹ جاتے ہیں خداوند کی حمد کرتے ہوئے۔ آئیے ہم دیکھیں آج ہم حمد میں ہم کہاں پیچھے ہیں، یا اگر ہم نے کم حمد کی ہے، یا اگر ہم نے حمد کے حصہ کو کچھ ضروری نہیں سمجھا، تو ہم وقت پر خداوند کے حضور، خداوند کے گھر میں جا کر پوری کلیسیا کے ساتھ خداوند کی حمد کریں، آواز کے ساتھ۔ اگر ہم کوئی ساز بجا سکتے ہیں تو سازوں کے ساتھ اپنا حصہ ادا کریں، اپنا کردار ادا کریں، اور اس حمد و ستائش کے ضروری اور اہم حصہ میں شامل ہو کر خداوند کی حمد کریں، پرستش کریں اور اس سے بڑی برکت پائیں، اور بند دروازوں کو کھلتا ہوا دیکھیں، معجزے ہوتے ہوئے دیکھیں۔ بندھن ٹوٹیں گے، جوئے بھی ٹوٹیں گے، جوئے ٹوٹ جاتے ہیں خداوند کی حمد میں۔ آئیے ہم نے اگر آج تک حمد میں اپنا کردار ادا نہیں کیا اور حصہ کم لیا ہے تو آج سے ہم زیادہ لیں تاکہ زیادہ برکت پائیں۔ مسیح آپ کو اس زندہ کلام کے ذریعے بڑی برکت دے اور آپ خداوند کے حضور قابل قبول اور دوسروں سے منفرد اور اس کے حضور، جیسے اس عورت نے میں نے بتایا کہ حمد کر کے اس کے حضور سنگ مرمر کے عطر دان سے وہ عطر پیش کر کر اس کے حضور منظور نظر ہوئی اور سارے گناہ بخشوا لیے۔ اسی طرح آج بھی ہم
خدا ان کے حضور جو ہے اپنا حمد کا حصہ پیش کر کے خدا ان سے بڑی برکت پائیں۔ مسیح آپ کو بڑی برکت دے، یسوع کے نام سے، آمین۔